या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या چراغ گولڑا پیر سید نصیر الدین نصیر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماندے نے ساڈا عقیدہ ہے کہ راستے سا بتاتے ہیں کہ آ پاتے ہیں لوگ محفل کو سجاتے ہیں کہ آ پاتے محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں چاند تا ہل چل گئے یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں جب ٹائم ہو جائے تو میں نے اشارہ کر دینا یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں اپنی محفل میزبان ہاں میں تھا میرے بڑے بھائی محمد ناصر صاحب اللہ تعالیٰ انہوں نے خوش رکھے کلاسیکل کلام باواز بلند اچھی آواز نال کہہ دو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سر
پر ان کے سنگ در بے ہو سر کو خبر نہ ہو یوں دیکھ لو عطا کرے وہ مجھے جام عشق کا ایسے عطا بجھ جائے دل کی پیاس جگر کو خبر نہ ہو بجھ جائے دل کی پیاس جگر کو خبر سر ان کے سنگ در بے وہ سر کو خبر